This program is brought to you by Shaigan Pharmaceuticals Private Limited. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सेहत ज़िंदगी में मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर आमिर महमूद। नाज़रीन, वैसे तो अल्लाह ताला की अगर हम नेमतों का शुमार करना चाहें तो शायद लिस्ट कभी भी ख़त्म नहीं होगी, लेकिन एक ऐसी नेमत है जो अगर ना हो तो इंसान को उसका मलाल, उसका दुख, उसका अफसोस सारी ज़िंदगी रहता है, और वो है बेऔलादी की जो प्रॉब्लम है। उसकी वजह से अगर किसी कपल के बच्चे नहीं हैं तो ये एक बहुत बड़ी जो है ना एक स्ट्रेस का बायस होता है, परेशानी का बायस होता है, ख़ास तौर पर उन पेरेंट्स के लिए जो बेऔलाद हैं, सालों साल से बेऔलाद हैं। अब इसकी हमारी मेडिकल साइंस ने इतनी तरक्की कर ली हुई है कि अब हमारे पास जदीद तरीन तशख़ीसी टेस्ट हैं जिसकी मदद से हम उस रूट प्रॉब्लम का पता चला सकते हैं जिसकी वजह से कंसेप्शन या हमल नहीं हो पा रहा। वो प्रॉब्लम्स आइडेंटिफाई करते हैं और उनका फिर इलाज भी हो जाता है, और वही बेऔलाद जो जोड़ा है वो अल्लाह के फ़ज़ल से औलाद की नेमत से जो है वो फैज़याब भी हो जाता है। तो इसमें जो वजूहात होती हैं वो ख़ाविंद की तरफ से भी हो सकती हैं, ख़वातीन की तरफ से भी हो सकती हैं, दोनों में भी हो सकती हैं। तो इन तमाम पहलुओं के ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे कि इसकी वजूहात क्या बनती हैं, इसे कैसे डायग्नोज़ किया जाए और इससे कैसे निपटा जाए। इन तमाम मौज़ूआत पर हम गुफ्तगू करेंगे, और जिन एक्सपर्ट को हमने दावत दी है वो हैं प्रोफेसर डॉक्टर सायरा अफ़गान साहिबा। प्रोफेसर साहिबा ने MBBS जो है वो यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर से किया, और उसके बाद स्पेशलाइजेशन जिसको हम FCPS गायनेकोलॉजी एंड ऑब्स्टेट्रिक्स कहते हैं वो कॉलेज ऑफ फिजिशियंस एंड सर्जन्स ऑफ पाकिस्तान से करने के बाद डॉक्टर साहिबा ने रॉयल कॉलेज ऑफ गायनेकोलॉजी एंड ऑब्स्टेट्रिक्स UK से सर्टिफिकेशन भी हासिल की। 3 दहाइयों से ज़ायद डॉक्टर साहिबा का एक्सपीरियंस है अमराज़ ज़च्चा व बच्चा बशमूल बांझपन के। और एक और डॉक्टर साहब के जो एक तुरा इम्तियाज़ है वो ये है कि इस्लामाबाद का वफाकी हुकूमत का जो सबसे बड़ा हस्पताल है पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज या PIMS, डॉक्टर साहिबा उसमें शोबा अमराज़ निस्वां और ज़च्चा व बच्चा की सरबराह या हेड ऑफ डिपार्टमेंट भी रही हैं। डॉक्टर साहिबा, वेलकम टू द शो। थैंक यू। इट्स इमेंस प्लेजर टू हैव यू ऑन द सेट डॉक्टर साहिबा टुडे। तो सबसे पहले तो पब्लिक को तो देखे एक जो चीज़ पता होती है जी, एक कपल बेऔलाद है, तो मैं चाहूँगा कि साइंसी उसकी जो डेफिनेशन है, तारीफ़ है इनफर्टिलिटी की या बांझपन की, वो क्या होती है, नाज़रीन से वो शेयर कीजिएगा। ये हमारी जो अमेरिकन सोसाइटी है उसने और WHO ने जो इसकी डेफिनेशन बनाई है, जो उसका उन्होंने डिफ़ाइन किया है इसको, वो है कि अगर एक कपल अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स करे और 1 साल तक 12 महीने तक उनके बच्चे ना हों यानी कि क्लिनिकल प्रेगनेंसी वो अचीव ना कर सके, तो इसको हम फिर इनफर्टिलिटी का नाम देते हैं। लेकिन अगर ये एज रिलेटेड भी होता है, 12 मंथ्स जो हैं या 12 महीने, ये उन कपल्स के लिए जिसमें औरत की उम्र लेस देन 35 इयर्स है, लेकिन 35 साल की उम्र से ज़्यादा अगर है, 35 से 28 साल की उम्र की औरत है और उसके शादी के बाद उसको 6 महीने भी हो गए हैं और उसका हमल नहीं ठहरा, तो उसको इन्वेस्टिगेट कराना चाहिए। और उसके अलावा अगर ज़्यादा उम्र की औरत है जिसकी शादी लेट हुई है, 40 इयर्स के अराउंड है उसकी एज, तो वो तो फ़ौरन ही डॉक्टर के पास जाए अगर 1-2 माह में भी उसकी क्लिनिकल प्रेगनेंसी अचीव ना हो। अब क्लिनिकल प्रेगनेंसी अचीव होने की डेफिनेशन ये है कि अगर उसका अल्ट्रासाउंड में एक इंट्रा-यूट्राइन सैक नज़र आ जाता है, या एक ब्लड का टेस्ट होता है, बीटा HCG कहते हैं हम उसको, अगर वो पॉजिटिव आ जाए तो वो क्लिनिकल प्रेगनेंसी होती है। और अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स हम उसको कहते हैं कि कोई भी कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड वो यूज़ नहीं कर रहे और उसके बावजूद उनका हमल नहीं हो रहा, कोई माने हमल तरीका इस्तेमाल नहीं कर रहे, और ख्वाहिश के बावजूद अगर 1 साल तक प्रेगनेंसी ना हो तो हम उसे इनफर्टिलिटी को में उसको हम प्लेस करते हैं उसको। और ये जो प्रॉब्लम है ये एक कपल का प्रॉब्लम है, दोनों मियाँ बीवी इसमें इन्वॉल्व हैं, सिर्फ एक औरत का ये मसला नहीं है, दोनों मियाँ बीवी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। अच्छा डॉक्टर साहब, हमारे कोई दादोशुमार हैं इस वक्त के पाकिस्तान में जो बेऔलाद जो लोग हैं उनका तनासब हमारी आबादी में कितना है? मतलब है कि हमारे पास डेमोग्राफिक जो हैं पॉइंटर्स वो हैं तो सही अवेलेबल, लेकिन अर्बन एरियाज़ में ज़्यादा हैं रूरल से, क्योंकि रूरल एरियाज़ में लोग डॉक्टर्स को अप्रोच नहीं करते, रिपोर्ट नहीं करते, अप्रोच नहीं करते। बेऔलाद जोड़े किस तरह अपने आप को मैनेज करते हैं,
गाँव में तो ये भी होता है कि एक आदमी लोग जैसे कि है कि ख़ुद को इन्वेस्टिगेट नहीं कराना चाहता तो शादी कर लेता है दूसरी, अगर मेल फैक्टर होगा उसके अंदर तो वो पता नहीं चलेगा, दूसरी बीवी में से भी बचा नहीं होगा, वो इस तरह शादियां करते चले जाते हैं। तो ये डेमोग्राफिक फिगर्स हमारे पास इतनी एक्यूरेट नहीं है। ग्लोबली हमारे पास अवेलेबल हैं कि 40% बेऔलादी जो है वो मर्दों की तरफ से होती है और 40% औरतों के रीज़न्स होते हैं और 20% अनएक्सप्लेन्ड होते हैं, यानी वो दोनों में हो सकते हैं, प्रॉब्लम्स कंबाइंड हो सकते हैं और अनएक्सप्लेन्ड। लेकिन जो पाकिस्तान में जो हमारे पास अवेलेबल है उसमें अंदर फीमेल्स का तनासुब इनफर्टिलिटी का जो कॉजेज़ मिली हैं वो है अराउंड 50% औरतें हम कंसिडर करते हैं, बिकॉज़ अवेलेबल डेटा हमारे पास ये है। और जो मर्द है उसकी 18% पता चलता है कि उसमें इनफर्टिलिटी के कॉजेज़ हैं। और जो 27% हमारे पास है अवेलेबल डाटा, उसमें दोनों के कॉजेज़ हैं, जिसमें से अगर हम मेल का लें तो मेल का थोड़ा बढ़ जाता है, लेकिन क्योंकि वो रिपोर्ट नहीं करता तो हमारे पास उसके अदाद व शुमार इतने मौजूद नहीं हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, मगरिब के अंदर देखें तो वहाँ पर तो अव्वल तो शादियों के भी रुझान कम ही है, और अगर होती भी है तो ख़ातून आमतौर पर बहुत लेट एज में 30-35 साल की उम्र में शादी हो रही होती है। हमारे यहाँ पर ज़रा थोड़ा सा मामलात माशरती इस तरह के हैं कि 18 से 22-23 साल की उम्र में ज़्यादातर पेरेंट्स जो हैं वो लड़कियों की शादियाँ कर देते हैं जी। तो फर्टिलिटी के हवाले से या उनकी हमल कंसीव करने की सलाहियत के एतबार से देखा जाए तो सबसे प्राइम एज कौन सी होती है जिसमें the women is most receptive for pregnancy? That is around 20 to 30 years. 20 to 30 years. जिसके अंदर आपके फीमेल्स के एग्स भी बहुत अच्छे होते हैं, क्वालिटी बहुत अच्छी होती है, उनके हार्मोन्स बहुत परफेक्टली अलाइंड होते हैं। मतलब हमारा जो लड़कियों का जो सिस्टम है ना फर्टिलिटी का या रिप्रोडक्टिव हेल्थ का, वो हमारे ब्रेन से चलता है और उसी वक्त 17 to 18 ईयर्स से ये मैच्योर होना शुरू होता है। और जब ये मैच्योर होता है तो 2-3 शुरू के साल लगते हैं कि ये मैच्योर नहीं होता, लेकिन जब ये मैच्योर हो जाता है तो उस वक्त हर महीने में एक एग बच्ची का ज़रूर मैच्योर होके आता है और उसकी प्रेगनेंसी हो सकती है और वो बहुत हेल्दी एग होता है। उस एग की जब अफजाइश हो रही होती है तो वो अफजाइश आपके ब्रेन से शुरू होती है, और जब एग की अफजाइश हो रही होती है तो अंडे दानी जिसको हम ओवरी कहते हैं, वहाँ से कुछ ऐसे हार्मोन्स निकलते हैं जो कि यूट्रस के ऊपर एक्ट करके, बच्चेदानी के ऊपर एक्ट करके उसकी जो अंदर की लाइनिंग है उसको इतना रिसेप्टिव बनाते हैं कि अगर प्रेगनेंसी होगी तो वो जाके इम्प्लांट भी बहुत अच्छा होगी और वो कंटिन्यू भी होगी और हार्मोनल सपोर्ट भी उसको अच्छी मिलेगी। तो 20 to 30 ईयर्स की एज आइडियल एज है। अच्छा प्रोफेसर सायरा, देखने में आया कि कई दफ़ा इस तरह होता है कि ख़ातून का, एक शादीशुदा ख़ातून है, साल हुआ है, 6 महीने हुआ है, प्रेगनेंसी हुई, ड्यू टू सम रीज़न मिसकैरेज हो गया, या प्रेगनेंसी हुई, बच्चा भी सही सलामत पैदा हो गया और उसके बाद उन्होंने थोड़ा सा गैप दिया, लेकिन अब वो कंसीव नहीं कर पा रही खातून 3-4 साल के बाद जी। तो ये भी बांझपन ही होगा या ये कोई टाइप्स होती हैं इसकी? हाँ जी, ये भी बांझपन ही है। बेसिक तो हमने ये इसकी डेफिनेशन बताई थी ना कि बांझपन डिफाइन होता है कि 12 हफ्ते तक 35 से छोटी उम्र की बच्ची अगर ट्राई कर रही है अपने पार्टनर के साथ और वो अचीव नहीं कर पा रहे प्रेगनेंसी, तो वो तो इनफर्टिलिटी की एक ब्रॉडर डेफिनेशन है। लेकिन इसको अगर हम ब्रेकअप करें, क्लासिफाई करें, तो ये प्राइमरी एंड सेकेंडरी इनफर्टिलिटी में फॉल करते हैं। प्राइमरी इनफर्टिलिटी वो होती है कि अभी आपकी शादी हुई है और कपल कंसीव करने का ट्रायल कर रहा है और वो हो ही नहीं रहा प्रेग्नेंट, तो उसने कभी भी प्रेगनेंसी अचीव नहीं की, तो ये प्राइमरी इनफर्टिलिटी होती है और इसमें भी दोनों मियाँ बीवी के अंदर होते हैं कॉजेज़। सेकेंडरी इनफर्टिलिटी वो होती है जो आपने कहा कि या तो मिसकैरेज हो गया या प्रेगनेंसी उसने अचीव कर ली, नॉर्मल हेल्दी टर्म तक ले गई, डिलीवर भी हो गया, उसके बाद कुछ अरसे बाद फिर अटेम्प्ट किया प्रेगनेंसी का तो नहीं हो रही प्रेगनेंसी, वो सेकेंडरी होती है। okay. उसमें अंदर कोई ना कोई ऐसे कॉजेज़ आ जाते हैं, लाइक एज बढ़ जाती है या कोई सिस्टम्स में प्रॉब्लम हो जाती है या कोई बीमारी आ जाती है, उस वजह से फिर उनको मुश्किल होती है कि वो प्रेग्नेंट होएं। अब हम डॉक्टर साहब इसकी वजूहात की तरफ आते हैं और उसमें भी वजूहात हम ख़वातीन के अंदर अलग
اور مردوں کے اندر الگ ڈسکس کر لیں گے. جی جی. تو پہلے خواتین کی وجوہات کی طرف اگر بات کریں تو پرائمری انفرٹیلیٹی کی میجر وجوہات کیا ہوتی ہیں؟ پرائمری انفرٹیلیٹی میں میجر وجوہات جو ہیں وہ بچیوں میں کنجینیٹل پرابلم زیادہ ہوتے ہیں. پیدائشی نقص ہو, یعنی کہ اس کا اووری ہوتی ہی نہیں ہے, بنی ہی نہیں ہوتی, بچہ دانی نہیں بنی, بچے دانی نہیں, انڈے دانی. اوویرین کازز زیادہ ہوتے ہیں جس کے اندر آپ کی بچے انڈے دانی میں انفیکٹو ہے, اوویرین فیلئر ہے جس کو ہم پرائمری اوویرین فیلئر کہتے ہیں. یعنی انڈے دانی کے اندر اسٹریک انڈے دانیاں ہیں جس کے اندر اللہ نے انڈے ہی نہیں رکھے, کیونکہ ایک بچی جب پیدا ہوتی ہے انڈے دانی کے ساتھ, ایک نارمل بچی, اس کے اندر اللہ نے پہلے سے ہی ایک نمبر آف ایگز اس کو دے کے بھیجا. اور یہ فکسڈ ہوتا ہے, فکسڈ نمبر آف ایگ ہر بچی کے پیٹ میں, ماں کے پیٹ کے اندر ہی ہوتا ہے. یہ جیسے کہتے ہیں نا کہ گرل از میڈ comes to life with a counted number of eggs, یعنی اس کے اندر اللہ میاں نے ملینز آف ایگز ہوتے ہیں جو کاؤنٹڈ ہوتے ہیں, اور وہ اس کی ایک ایکسپائری ایج ہوتی ہے. اس کو جو ماہواری کا نظام ختم ہوتا ہے تو ختم ہوتا ہے تو اس کا مطلب وہ ختم ہو گیا. ہاں, اور بیماریوں میں کچھ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں جن کی وجہ سے انڈے جلدی ختم ہو جاتے ہیں. ہوتے تو ہیں نمبر زیادہ, لیکن کیونکہ ان کے مہینے میں ایک انڈا نہیں نکل رہا, زیادہ انڈے میچور ہو جاتے ہیں, تو جلدی ختم ہو پری میچور اوویرین فیلئر ہو جاتا ہے. اسی طرح اوویرین فیلئر کے ساتھ بھی بچیاں پیدا ہوتی ہیں. تو جب وہ 12 سال اپنی ایج آف مینارکی پہ, جس وقت ایک نارمل بچی کو پیریڈز آنے چاہیے, اس وقت اس کو پہنچتی ہیں, ماہواری نہیں آتی, تو اس کی پھر انویسٹیگیشن شروع ہوتی ہیں. کبھی کبھی تو کچھ لوگ ان کی شادیاں کرا لیتے ہیں, پھر شادی کے بعد پتہ چلتا ہے کہ اس کے حمل نہیں ہو سکتا. تو وہ پرائمری اوویرین فیلئر ہو سکتا ہے, یا اوویرین ڈیزیز ہو سکتی ہے, جس طرح پالیسسٹک اووریز کہیں گے ہم, جس کے اندر موٹاپا, چہرے کے بال, میٹابولک ڈس آرڈر. اب تو پالیسسٹک اوویرین ڈیزیز کا نام بدل کے انہوں نے پی موس کر دیا ہے, جس کا مطلب ہے کہ میٹابولک اوویرین سنڈروم بنا دیا ہے انہوں نے, ملٹی سسٹم. ظاہر ہے وہ اوویرین ڈائریکٹڈ نہیں ہے صرف, اووری سیکنڈریلی دوسرے اعضاء اور سسٹم بھی اس میں انوالوڈ ہوتے ہیں. تو لوگوں کا مائنڈ سیٹ اس طرح ہو گیا تھا نا پہلے کہ وہ پرائمری اوویرین سمجھتے تھے کہ اس میں اندر کوئی پانی کی تھیلیاں ہیں یا کوئی ایسا مسئلہ ہے اووریز کا, لیکن یہ جنرلی میٹابولک سسٹم کا پرابلم ہے, تو اس لیے اس کا نام بدل دیا ہے. خیر, تو یہ پرائمریلی اگر ہم اووری کو پکڑیں تو اوویرین فیلئر یا میٹابولک ڈس آرڈرز ہوتے ہیں. پھر اگر ہم یوٹرس کی طرف آئیں پرائمری انفرٹیلیٹی میں, تو اس میں بچے دانی کی نارمل بناوٹ میں کوئی مسئلے ہو سکتے ہیں, یعنی سیپٹیٹ یوٹرس ہو سکتا ہے, اس کے اندر کوئی ایسی پرابلم ہو سکتی ہے جس میں بچہ ٹھہر نہیں پاتا, یا اس کی سروکس میں کوئی پرابلم ہے بچے دانی کا جو منہ ہے, وجائنل کوئی سیپٹا ہے کہ جس کے تھرو مرد کا جو سیمن ہے وہ آگے ایکسیس نہیں کر پاتا یوٹرس کے اندر. سیکنڈری انفرٹیلیٹی کے اندر جنرلی ہماری جو کازز ہیں وہ ایج ریلیٹڈ ہوتے ہیں, کیونکہ سیکنڈ پریگنینسی میں اکثر عورتیں دیر سے پہنچتی ہیں, یا ان اندر بھی انسیف پریگنینسیز ہوتی ہیں, مس کیریجز ہو جاتے ہیں تو ان کی انسیف ابارشنز ہوتی ہیں, ڈی این سیز ہوتی ہیں جن میں انفیکشن ہو جاتا ہے, تو اس میں ٹیوبل کازز زیادہ ہوتے ہیں. یعنی جو ٹیوبز ہیں جو کہ کیری کرتی ہیں اووری میں سے, انڈے دانی میں سے ایگ پک اپ ہوتا ہے, کیونکہ ہماری ٹیوبز بڑی اللہ نے اتنی پیاری چیز بنائی ہے کہ وہ ان کے جو اینڈز ہوتے ہیں نا وہ فمبریا کہتے ہیں ہم ان کو, وہ اس طرح ایک فنل کی طرح فلاور کے پیٹلز کی طرح اس کی اینڈز ہوتی ہیں. تو وہ ہر وقت موو یوں کرتی رہتی ہیں, مطلب وائبریٹ کرتی رہتی ہیں, اور جس وقت ایگ نکلتا ہے تو ٹیوبز ایک دم سے پک کرتی ہیں اس ایگ کو, اور پھر اس کو موو کرتی ہے انٹو دا ٹیوب اگر ٹیوب پیٹنٹ ہوتا ہے تو, اور اسی وقت ایگ فارمیشن کے وقت ہی اگر سپرم پہنچتا ہے اس کے پاس, ایگ کے پاس, تو وہ وہیں پہ ٹیوب میں ہی فرٹیلائز ہوتا ہے. یہ ایک نارمل اس کا کانسیپشن کا ٹائم ہے کہ جب وہ ٹیوب میں ہی پریگننسی بنتی ہے, اور پھر ٹیوب کے اندر بھی موومنٹس ہوتی ہیں جو کہ فرٹائل ایگ کو, جو کہ اب بلاسٹوسسٹ بنتا ہے اور یوٹرس تک آتا ہے, اور یوٹرس میں آلریڈی اللہ نے اس کی وال کو ایسے پریپیئر کیا ہوتا ہے کہ وہاں یوٹرائن بیڈ بنا پڑا ہوتا ہے, اور اس بیڈ میں جا کے وہ امپلانٹ ہو جاتا ہے. تو اگر ٹیوبل ڈیمیج ہو چکا ہے ڈیو ٹو انسیف ابارشنز, بری سرجریز, سیزیرین کے ساتھ کوئی ایڈیشنز ہو گئی ہیں, یا یوٹرس کے اندر کوئی پرابلمز ہو گئے ہیں, یا ود ایج ایک بیماری ہوتی ہے جس کو ہم اینڈومیٹریوسس کہتے ہیں, اس میں بھی ایڈیشنز بن جاتی ہیں, وہ ٹیوبس
بلاک ہو جاتی ہیں یا سٹیجز ہوتی ہیں پھر انڈومیٹریوسس کی، جس میں اندر ارلیسٹ اسٹیج میں ہلکی ہلکی ایڈیشنز ہوتی ہیں جن میں آپ کے جو ٹیوبز ہیں وہ اتنے دور چلے جاتے ہیں اووری کے کہ وہ ایگ پک اپ نہیں کر پاتے. جب ایگ پک اپ نہیں کرتے تو ایگ جاتا ہی نہیں ہے ٹیوب کے اندر، چاہے ٹیوب پیٹنٹ. اسی طرح اووری اگر آپ کی ایڈیشن میں پھنس گئی ہے پیچھے جا کے تو وہ بھی ایگ تو نکال رہی ہے لیکن وہ اووری پک نہیں ٹیوب پک نہیں کر رہی. اسی طرح انڈومیٹریم کے اندر اگر کوئی فائبرائڈز ہیں یا سیزیرین سیکشنز کی وجہ سے انڈومیٹریوسس ہو گئی ہے یا کوئی مسئلے ہو گئے ہیں، اس میں اندر پھر یوٹرس کے پرابلمز آ جاتے ہیں، لیکن ٹیوبل پرابلم زیادہ ہوتے ہیں سیکنڈری انفرٹیلیٹی میں. اور جنرلائزڈ میڈیکل ڈس آرڈرز جس میں اندر ڈائبٹیز، ویٹ گین، اوبیسٹی، پالیسسٹک اوویرین ڈیزیز، تھائرائڈ ڈیزیزز، یہ ساری آ جاتی ہیں. تو سیکنڈری انفرٹیلیٹی کے یہ کازز ہیں. باقی اگر آپ اس کو ویسے ڈائگنوز کریں تو جس کو ہم کہتے ہیں کہ انفرٹیلیٹی اور سب فرٹیلیٹی. اب سب فرٹیلیٹی میں زیادہ پرابلمز نہیں ہوتے. انفرٹیلیٹی میں تو یا میل میں فیمیل میں جس طرح میں نے آپ کو بتایا، اسی طرح میل کے جو فیکٹرز ہوتے ہیں وہ یہ ہوتے ہیں کہ اس کے انڈے کا، اس کے سپرم کا، اس کے سپرمز روز بنتے ہیں. میل کے سپرمز روز بنتے ہیں، جیسے فیمیل کے تو فکسڈ ہے نا جو اللہ نے اس کو دیے تھے، لیکن میل کے سپرمز روز بنتے ہیں. لیکن اگر اس کو کوئی پرابلم ہے، اس کو کوئی میٹابولک ڈیزیز ہے لائک ڈائبٹیز، تو ڈائبٹیز میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کی انسولین ریزسٹنس ہوتی ہے، لوگوں کا ویٹ گین ہونا شروع ہو جاتا ہے، اوبیسٹی ہوتی ہے. فیمیلز میں بھی یہی ہوتا ہے. لیکن میلز میں جو ٹیسٹوسٹیرون ہے اس کی کمی ہو جاتی ہے، لیبیڈو کم ہو جاتا ہے، نیورونل پرابلمز ہوتے ہیں تو اس کو اریکٹائل ڈسفنکشن ہو سکتے ہیں میلز میں اگر ڈائبٹیز ہو. پھر اس کے سیلز نہیں بن پاتے کیونکہ جب ٹیسٹوسٹیرون کم ہوگا، ایسٹروجن بہت زیادہ ہو جائے گا تو اس کے سیلز ہیلدی نہیں بنیں گے. جب ہیلدی نہیں بنیں گے تو وہ اس کی طرف سے میل فیکٹر انفرٹیلیٹی ہو جائے گی. پھر اس کے جو ہے کبھی کبھی سرجیکل پرابلمز میلز کو ہوتے ہیں جس کو ہم ویریکوسیل وغیرہ کہتے ہیں، کہ اسکروٹم میں جہاں پر ٹیسٹیکلز اللہ نے رکھے ہیں وہاں اس کے باہر ویسکولر انگارجمنٹ ہو جاتی ہے، شریانیں پھول جاتی ہیں شریانیں پھول جاتی ہیں تو اس کا جو ٹیمپریچر ہے نا وہ نارمل حالات سے بڑھ جاتا ہے. جس ٹیمپریچر پہ انہوں نے اسپرمز نے ڈیولپ ہونا ہے، سروائیو کرنا ہے اور اچھی کوالٹی ہونی ہے، وہ نہیں ہو سکتا. اور اگر میل کو ڈائبٹیز ہے یا وہ موٹا ہے، اوبیز ہے، تو اس کی بھی جو ٹیسٹیکلز ہیں ان کے بھی اوپر فیٹ آ جاتی ہے، تو جو ٹیمپریچر ریگولیشن ہے نا ٹیسٹیکلز کی وہ خراب ہو جاتی ہے. جب وہ خراب ہو جاتی ہے تو آپ کا جو سیل ہے وہ نہیں بن پاتا. تو اور لڑکے اس بات کو ایڈمٹ نہیں کرتے مرد کہ ہمارے اندر پرابلم ہے، ان کو پتہ بھی ہوتا ہے لیکن بیکاز یہ ایک اسٹگما ہے نا، تو اسٹگما میں مرد باہر نہیں آتا کہ میں بیمار ہوں یا اپنے آپ کو انویسٹیگیٹ نہیں کراتا. تو اس لیے کہتے ہیں نا کہ یہ دونوں کا پرابلم ہے، کپل ایک یونٹ ہے، تو اس یونٹ کو جب یہ پرابلم درپیش آتی ہے تو دونوں کو اکٹھا جانا چاہیے، ڈاکٹر کے رضاکارانہ طور پر خود کو جانا چاہیے تاکہ وہ انویسٹیگیشن پراپر ہو جائے دونوں کی. جس سے دوسرے ٹیسٹ بیماریاں جب ہوتی ہیں تو ڈائگنوز کروانے کے لیے اویلیبل ہے، اس کی ریمیڈیز اویلیبل ہے. کیونکہ جو یہ آپ نے کہا نا کہ شریانیں بڑھ جاتی ہیں، اس کے سرجنز آپریشن کرتے ہیں وہ بالکل صحیح ہو جاتے ہیں اور ود ان 3 months یہ مرد جو ہے وہ اپنا سیلز نارمل ہیلدی پروڈیوس کرنا شروع کر دیتے ہیں. اگر ان کو ڈائبٹیز ہے تو ہم ڈائبٹیز کے لیے ان کو دوائیاں دیتے ہیں تاکہ شوگر لیولز ہوں، ویٹ لاس کرے، ہیلدی جو ہے وہ اپنی روٹینز کرے، یوز کرے، لائک واک کرے، اپنی نیوٹریشن کا خیال رکھیں، اپنی جو باقی چیزیں ان کو انویسٹیگیٹ کرائے گئی، تھائرائڈ نہ ہو گئی اور چیزیں نہ ہو. یہی فیمیلز کے ساتھ ایسوسیٹیڈ ہے کہ اگر ان کو میٹابولک پرابلمز ہیں یا ان کی ہیلتھ میں کوئی ایشوز ہیں تو وہ ڈاکٹر کے پاس جائیں تاکہ وہ سارٹ آؤٹ ہو. اچھا پروفیسر سائرہ، میں ایک اسٹڈی پڑھ رہا تھا جس میں بڑے تشویشناک نمبر سے ہمارے یہاں پاکستان میں جو خواتین میں تقریباً 40% خواتین خون کی کمی یا انیمیا کا شکار ہیں. ایک میں نے اسٹڈی پڑھی وائٹامن ڈی ڈیفیشنسی کی، تو ہماری 73% آبادی جس میں مرد عورت دونوں برابر ہی ہیں وہ وائٹامن ڈی کا شکار ہے. جی بالکل. اس کے علاوہ اور بھی کون سے ایسے منرلز اور وائٹامنس ہیں جو اگر جسم میں کمی ہو تو وہ بھی ایک وجہ بن سکتے ہیں انفرٹیلیٹی کی؟ مین وجہ تو آئرن اور وٹامن ڈی ہی ہے.
آئرن ڈیفیشنسی WHO نے ڈیفائن کیا ہے کہ ہمارے ملک میں 50 سے اوپر ہے، جو کہ 50% سے ہاں اس سے بھی زیادہ ہے، کیونکہ گاؤں کے لوگ تو بہت انیمک آتے ہیں، ہیموگلوبن ٹیسٹ ہی نہیں کرواتے بیچارے 2 اور اس طرح آتے ہیں، اور اکثر وہاں پہ شادیاں بھی بہت ارلی ایج میں ہو جاتی ہیں، چھوٹی بچیوں کی شادیاں ہو جاتی ہیں۔ اب میں یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ چھوٹی بچیوں کی شادیاں جب ہو جاتی ہیں تو وہ خود بچیاں ہوتی ہیں، ابھی خود گرو کر رہی ہوتی ہیں، تو اب ان میں اندر ایک بچہ آ جاتا ہے تو ایک کمپٹیشن شروع ہو جاتی ہے کہ آئرن بچے کو لینا ہے، بچے نے لینا ہے، یا آئرن کی مدر کو ضرورت ہے، تو مدر اور انیمک ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ وہ جب ڈیلیور کرتی ہے تو اس کی بونز اتنی ہیلدی نہیں ہوتی، بنی بھی پراپر ڈیولپ نہیں ہوتی، ان کو obstructed لیبر ہوتا ہے، پری ٹرم لیبر ہوتا ہے۔ انیمیا ایک بہت بری بیماری ہے، ہاں انیمیا ایسی بیماری ہے کہ خون کی کمی کی وجہ سے ہماری شریانوں میں بھی تو پٹھے ہوتے ہیں نا، جب ڈیلیوری ہوتی ہے تو اللہ نے یہ ایک طریقہ رکھا ہوتا ہے کہ ہمارے یوٹرس کو اللہ میاں پٹھوں کو کانٹریکٹ کرتا ہے تو وہ بلیڈنگ بند ہو جاتی ہے۔ اسی طرح جو بلڈ ویسلز ہیں وہ بھی اللہ میاں نے ایسی رکھی ہیں کہ کانٹریکٹ کرتی ہیں۔ انیمیا میں بلڈ ویسلز کانٹریکٹ نہیں کر سکتی، جب بہت بری انیمیا ہوتی ہے 2, 3 والی یا 5 والی، 4 والی، 7 والی، اس میں آپ کو بلیڈنگ بھی بہت زیادہ ہوتی ہے ڈیورنگ لیبر، یا جس وقت بچہ اور خون کی کمی اور ہو جاتی ہے۔ تو انیمیا کی وجہ سے جان لیوا کنڈیشن ہے، اسپیشلی ان میں گاؤں میں جو بچیاں چھوٹی عمر میں شادی کرتی ہیں اور ان کے بچے ہوتے ہیں، یا جو انیمک ویسے ہوتی ہیں اور پریگننٹ ہو جاتی ہیں اور اس کے بعد پھر بچہ پیدا کرتی ہے۔ لیکن اگر پریگننسی نہیں ہوتی تو انیمیا بھی اس کا ریزن ہے، کیونکہ اووریز کو بلڈ سپلائی نہیں ملتی پراپر، آئرن کی وجہ سے جو آئرن ڈیفیشنسی انیمیاز ہیں یا ویسے انیمیاز ہیں، ایگ نہیں بنتے تو یوٹرائن مسئلے ہوتے ہیں، پریگننسیز نہیں سیٹ ہوتی ہیں، ہارمونل irregularities ہوتی ہیں، یہ ایک بڑی وجہ ہے کہ آپ کی انفرٹیلیٹی ہوتی ہے۔ وائٹامن ڈی بھی ہمیں ابھی اسٹڈیز کر کے پتہ چلا ہے، لیکن یہ بہت بڑی وجہ ہے۔ 75% مردوں اور عورتوں میں وائٹامن ڈی ڈیفیشنسی ہے، اور وائٹامن ڈی ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ہے ٹو پالیسسٹک اوویرین ڈیزیز۔ پالیسسٹک اوویرین ڈیزیز یا PMOS جو کہا ہے اب، میٹابولک اوویرین ڈیزیز، اس میں اندر جتنی زیادہ کمی ہوگی وائٹامن ڈی کی، اتنی زیادہ اوویرین کیا ہوتی ہے یہ سسٹ بنے گی، ہاں خطرہ بنتی ہیں، جن میں اندر فائبرائڈز ہوتے ہیں، جن میں اندر اینڈومیٹریوسس ہوتی ہے، ان عورتوں کے اندر وائٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی ہوتی ہے بہت۔ تو یہ ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ہے۔ اگر آپ وائٹامن ڈی ریپلیس کریں گی تو یہ چیزیں خود بخود ہی کم ہو جائیں گی۔ اور دوسرا، اوبیز عورتوں کی میں نے جب بات کی تھی تو اس میں نے یہ کہا تھا کہ اگر BMI زیادہ ہے کسی پیشنٹ کا، 30 سے زیادہ ہے، تو اس میں 30% ریٹ ہے انفرٹیلیٹی کا، اور اگر 10 to 15% وہ اپنا ویٹ لاس کرتی ہے تو اس کا واپس ریورس ہو جاتا ہے اس کا سسٹم۔ تو یہ باقی زنک ہے، میگنیشیم ہے، باقی یہ جو کیلشیم ہے، یہ بھی ساری امپورٹنٹ ہے ہماری پریگننسی میں، لیکن جو ڈائریکٹ ریلیشن شپ ہے وہ آئرن کا اور وائٹامن ڈی کا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ایسے جوڑے جو نئے شادی شدہ ہوں، کم از کم ایک چھوٹا سا بلڈ ٹیسٹ کروا کر، ہاں جی، یہ پہلے ان کی ڈائگنوسس میں جیسے آپ، اور بڑا آسان ہے اس میں جی، جب ہم ان جوڑوں کی تشخیص کے لیے جب ڈاکٹر کے پاس آتے ہیں تو سب سے پہلے تو میں یہ ایک میسیج دوں گی سارے لوگوں کو کہ اللہ کے لیے یہ نہ سوچیں دونوں میاں بیوی اکٹھے آئیں، اور میاں یہ نہ سوچے کہ اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے، بلکہ گورنمنٹ لیول پر یا ایک روٹین ٹیسٹ کے حساب سے لوگوں کو میلز کے بھی ٹیسٹ کرنے ضروری ہونے چاہیے۔ سیمن انالیسس جو ہے وہ اس کا ضروری ہونا چاہیے جب وہ انفرٹیلیٹی ورک اپ کے لیے آتا ہے۔ دوسرا جو ہے یہ ہے کہ انویسٹیگیشنز جب ہم کرتے ہیں تو عورتوں کو خود اپنا پہلے پتہ ہونا چاہیے، ان کی اویئرنیس ہونی چاہیے کہ ہمارا اوویولیشن کس ٹائم پہ ہوتی ہے، اس کی سائنز ان کو پتہ ہوں۔ یہ ہر جگہ اویلیبل ہے، آج کل لوگ اتنا زیادہ انٹرنیٹ پہ، میرے اتنے پیشنٹس خود اپنی ٹریٹمنٹس لے کر آ جاتے ہیں AI سے پوچھ کر۔ تو جب AI پہ یہ سب کچھ اویلیبل ہے تو وہ یہ دیکھ لیں کہ irregular پیریڈز کیوں ہوتے ہیں اور نارمل پیریڈز میں ایگ بننے کا ٹائم کیا ہوتا ہے، وہ سب کے سائیکل کے لینتھ کے حساب سے اوویولیشن ٹائم ہوتا ہے۔ اس ٹائم پہ اگر میاں بیوی 2 سے 3 دنوں کے وقفے سے آپس میں ملیں گے اور پریکٹس کریں، مطلب ملیں گے تو ان کا ان پروٹیکٹڈ انٹرکورس مطلب کریں گے تو وہ پریگننسی کے چانسز بڑھ جائیں گے۔ اور اگر ان کی عمر لیس دین 35 ہے اور 12 مہینے گزر چکے ہیں تو وہ ڈاکٹر کے پاس جائیں۔ ڈاکٹر کے پاس جب جاتے ہیں تو ادھر ان کو
बेसिक टेस्ट्स होते हैं जिनमें जो टारगेटेड टेस्ट्स हैं वो यही हैं, ब्लड सीपी है, आयरन लेवल्स हैं, हीमोग्लोबिन A1C है, फास्टिंग ब्लड शुगर्स हैं, लिपिड प्रोफाइल है, थायराइड के टेस्ट्स हैं, फिर हार्मोनल टेस्ट्स हैं जो हमारे ओव्यूलेशन को करते हैं, रेगुलेट LH FSH, फिर एक हमारी ब्रेन से प्रोलैक्टिन निकलता है, वो भी और ये तो सारे खून से हो जाते हैं। फिर शायद अल्ट्रासाउंड की भी ज़रूरत पड़ती है, उसमें आपकी जो स्ट्रक्चरल एनॉमलीज है वो पता चलती हैं, उसमें आपको एग का पता चल जाता है। उसके अलावा आपके फिर एक होते हैं हमारे इन्वेसिव टेस्ट जिसके अंदर हम हिस्ट्रोस्कोपीज़ करते हैं, जिस तरह लेप्रोस्कोपी होती है ना, इसी तरह एक हिस्ट्रोस्कोपी होती है। बच्चेदानी के अंदर हम कैमरा डालकर हम देखते हैं कि अंदर सब ठीक है, ऑस्टिया खुले हैं, ट्यूबों के सुराख ठीक है, सर्विक्स ठीक है। फिर हम लेप्रोस्कोपी कर सकते हैं जिसके अंदर हम देखते हैं कि अंडेदानी सही है, ट्यूबें से हेल्दी हैं। इसी तरह मर्द के भी टेस्ट होते हैं, उसके अंदर भी हम उसके टेस्टिकुलर अल्ट्रासाउंड करा सकते हैं, उसका सीमेन एनालिसिस करा सकते हैं। उसके फिर अगर प्रॉब्लम्स हैं तो आजकल एक जो है ना फ्रेगमेंटेशंस होती हैं, जेनेटिक फ्रेगमेंटेटेड बनते हैं ये स्पर्म्स। आजकल के हमारे माहौल ऐसा है ना, हमारी इन्वायरमेंट ऐसी है, हमारे खाने पीने के जो रिसोर्सेज हैं उनमें अंदर इतनी मिलावट है, तो बहुत सारी चीज़ें इसके ऊपर होती हैं असरअंदाज। अच्छा डॉक्टर साहब, अब हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो रहा है और मैं चाहूँगा कि आज का जो मौजू था बहुत ही दिलचस्प है जी, बेऔलादी या बांझपन कह लें आप, तो इस हवाले से जो हमारी ऐसी जो मायूस बैठी हुई हैं ख़वातीन या कपल्स बैठे हुए हैं, उनको आप टेक होम मैसेज क्या देना चाहेंगे? बस टेक होम मैसेज ये है मेरा कि जब आप लोगों की शादी होती है और उम्र 35 साल से कम होती है तो आप 12 महीने तक तो ट्राई करते हैं, लेकिन टाइम ज़्यादा ज़ाया ना करें और जल्दी हॉस्पिटल चले जाएं और एज अ कपल जाएं, अकेले ना जाएं, फ़ीमेल के साथ मेल को भी जाना चाहिए। दूसरा, अगर इलाज होना है तो उस इलाज में जल्दी करें, अपनी हेल्थ का ख्याल रखें और जब भी प्रेगनेंसी चाहें, पहली प्रेगनेंसी के बाद सेकेंड प्रेगनेंसी अटेम्प्ट करें तो आप जो है ना, अगर उसमें डिले हो रही है तो उसके रीज़न्स जनरली ये होते हैं कि आपने अपनी हेल्थ का ख्याल नहीं किया होता, आपने रिप्रोडक्टिव हेल्थ का ख्याल नहीं किया होता, आप अनसेफ प्लेसेस पे जाके DNCs वगैरह कराती हैं, तो आप अपना सेफ़ प्लेसेस पे जाएं, डिलीवरी सेफ़ जगह पे कराएं और मायूस ना हों, क्योंकि मोस्ट ऑफ़ द पीपल हु आर इनफर्टाइल, जो इनफर्टिलिटी को फेस कर रहे हैं, उनका ट्रीटमेंट 80% अवेलेबल है, बहुत थोड़ा परसेंटेज है जो अवेलेबल नहीं है, जिसके लिए फिर उनको हेल्प की ज़रूरत पड़ती है। थैंक यू। आखिर में नाज़रीन, मैं प्रोफेसर डॉक्टर सायरा अफ़गान का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि इस अहम मौजू के ऊपर इतनी मुफीद मालूमात इतने सादा फ़हम अंदाज में आपसे शेयर की। अगले प्रोग्राम तक के लिए डॉक्टर आमिर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। This program was brought to you by Shaigan Pharmaceuticals Private Limited.